حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آب زمزم بیمار کے لیے شفا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روئے زمین پر سب سے بہترین پانی زمزم ہے، یہ بھوکے کے لیے خوراک اور بیمار کے لیے شفا ہے۔